अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम जनाब, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज का व्लॉग बड़ा अहम है, सुन के जाइएगा, ऐसे नहीं जाना आपने, क्योंकि आज के इस व्लॉग के अंदर हमने बात करनी है मरियम और बिलावल की। क्योंकि मरियम और बिलावल एक दूसरे की टांगें खींच रहे हैं, एक दूसरे के पोल खोल रहे हैं। अब ये पोल क्यों खोले जा रहे हैं, एक तो ये तफसीलात मैंने आपके साथ शेयर करनी है। तो दूसरी जो बड़ी खबर है ना हमारे आज के इस व्लॉग की, अभी इस वक्त तक की, कि जनाब पेट्रोल पंप मालकान जो है ना, उनकी जानब से जो हड़ताल की या पेट्रोल पंप बंद करने की हुकूमत को धमकी दी गई थी, उस पर जनाब हुकूमत मुज़ाकरात करने में कामयाब हो गई है। लेकिन अभी तक भी ट्विस्ट अभी बाकी है, स्टोरी अभी बाकी है। वो आपने सुन के जाना है कि उस ट्विस्ट किस तरह बाकी है। और फिर जनाब 5 अगस्त को इमरान खान की कैद को 3 साल मुकम्मल होने पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगला लाहेमन क्या होगा, तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है, ये तफसीलात भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा अपने आज के इस व्लॉग के अंदर। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले आपसे ये गुजारिश है कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अफजल भट्टी। जनाब सबसे पहले तो हम बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज के टॉपिक को डिस्कस करेंगे, क्योंकि मुस्लिम लीग नवाज और पीपल्स पार्टी आजकल एक दूसरे के ही पोल खोलने में मसरूफ है। क्योंकि आप जानते हैं कि इस वक्त आज़ाद कश्मीर के अंदर इंतखाबात होने जा रहे हैं। अच्छा जनाब, आज़ाद कश्मीर के अंदर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो तो आउट हो चुकी है। वो इस तरह कह लें कि उन्होंने बाइकआउट कर दिया। अब आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात के अंदर दो ही बड़ी सियासी जमातें, एक है पीपल्स पार्टी और दूसरी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज। अच्छा जनाब, अभी ज्यादा दूर नहीं जाते, कल से मामला स्टार्ट कर लेते हैं। जो मरियम नवाज है और नवाज शरीफ है, उन्होंने मुजफ्फराबाद के अंदर जलसा किया। तो मरियम नवाज ने उस जलसे के अंदर खड़े होके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर तनकीद की। क्योंकि उससे कबल बिलावल भुट्टो जो है वो मुस्लिम लीग नवाज के ऊपर तनकीद करता था। वो ये कहता था कि मैं आज़ाद कश्मीर के अंदर ये करूंगा, हम पीपी की हुकूमत आई तो ये कर देंगे, हम फलां कर देंगे, हम फलां कर देंगे। तो इस पे कल मुजफ्फराबाद में मरियम नवाज ने जो तनकीद की, उस तनकीद के अंदर उन्होंने कहा है कि जो यहाँ पे बड़े बड़े दावे करते हैं वो पहले अपने सूबों की कारकर्दगी तो बताएं। यानी कि मरियम नवाज ने ये तनकीद की कि आप कश्मीर के अंदर चीजें बनाने आते हैं, कश्मीर की तरक्की की बात करते हैं, पहले आप अपने सूबों की तो तरक्की दिलवा दें, आप अपने सूबों का ही तो हाल बेहतर कर दें। यानी कि कहने का मकसद बलूचिस्तान और सिंध का था कि जनाब सिंध के हालात तो बड़े खस्ता हैं, आप यहाँ पे कश्मीर के हालात बेहतर करने के लिए जनाब आ गए हैं, आपने तो सिंध के अंदर कुछ नहीं किया, लोग आपसे तंग है। अच्छा, ये तो मरियम ने बिलावल का पोल खोल दिया। तो इस पे आज जनाब बिलावल ने क्या किया, बिलावल ने कहा है कि आप अब दावे करते हैं कि हम कश्मीर को तरक्की दिलवा देंगे। उन्होंने कहा है कि मियाँ साहब जब पहली दफा वजीर आजम बने तब ना सही, तीसरी मरतबा जब वो वजीर आजम बने तब क्यों ना उन्होंने कश्मीर को तरक्की दिलवाई, और अब चौथी मरतबा उनकी जमात, उनका भाई वजीर आजम है, तो उन्होंने अब तक क्यों ना कश्मीर को तरक्की दिलवाई। यानी कि बिलावल ने मुस्लिम लीग नवाज के ऊपर भी जनाब पूरी की पूरी तलवार कसी हुई है। चूंकि अब यहाँ पर ये चीज बड़ी काबिल गौर है, हमारे यहाँ वफाक के अंदर दोनों बड़े मजबूत इत्तेहादी हैं। अब है क्या कि लोगों को बेवकूफ बनाने का एक सियासी चूरन होता है। अब लोगों को सियासी चूरन बेचा जा रहा है कि फलां ने कुछ नहीं किया, फलां ने कुछ नहीं किया, मैं सब कुछ करूंगा। तो भाई अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और पीपल्स पार्टी अपना अपना सियासी चूरन बेच रही है।
دیکھتے ہیں کہ یہ سیاسی چورن بیچنے میں کون سی سیاسی جماعت زیادہ کامیاب ہوتی ہے۔ اچھا، اسی کے ساتھ ساتھ ہم جناب تھوڑا سا آگے بڑھ لیتے ہیں، دیگر معاملات کو بھی ڈسکس کر لیں۔ چونکہ معاملہ یہ ہے کہ پیٹرول پمپ مالکان ایسوسی ایشن کی جانب سے کل یہ حکومت کو دھمکی دی گئی تھی کہ اگر آپ نے ہمارے ساتھ معاملہ طے نہ پائے تو ہم نے کل جو پیٹرول پمپ ہے ان پیٹرول پمپوں کو بند کر دینا، کسی کو کوئی پیٹرول نہیں ملتا۔ اچھا جناب، ابھی تقریباً رات 9 بجے کے قریب کا یہ ٹائم ہے جب میں یہ ولاگ ریکارڈ کر رہا ہوں۔ چونکہ معاملہ یہ ہے کہ پیٹرول پمپ ایسوسی ایشن، ڈیلر ایسوسی ایشن جو ہے، انہوں نے حکومت سے یہ مطالبہ کیا تھا، چونکہ حکومت نے ایک نئی اسٹریٹجی، ایک نئی طریقہ کار پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے اور کمی کا لے کے آئی ہے کہ اب جناب ڈیلی بیسس پہ پیٹرول کی قیمتیں کم یا زیادہ ہوا کریں، چونکہ اب حکومت یہ سمجھتی ہے کہ ڈیلی بیسس پہ یہ معاملات چلنے چاہیے۔ ویسے ایک وقت تھا کہ پیٹرول کی قیمت جو ہے نا 1 سال بعد بڑھتی تھی یا کم ہوتی تھی، پھر وہ وقت 6 ماہ تک آیا، پھر وہ وقت 3 ماہ تک آیا، پھر وہ وقت 2 ماہ تک آیا، 1 ماہ تک آیا، ہفتے تک آیا، 15 دن تک آیا۔ اب جناب ڈیلی کی ڈیلی یہ تیل کی قیمتوں میں اضافہ اور کمی ہوا کرے، لیکن اب حکومت نے بڑی سیانت کی ہے کہ جناب اب یہ تیل کی قیمتیں ڈیلی بیسس پہ اوگرا نے کم یا زیادہ کر دی۔ تو اچھا، اب وفاقی حکومت اس سے تو علیحدہ ہوگی کہ جناب انہوں نے اس سے نہیں لینا دینا، لیکن جو اوگرا ہے نا وہ وفاقی حکومت کے انڈر ہی ہے، یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے۔ تو اس پہ ڈیلر ایسوسی ایشن نے کہا کہ آپ یہ تیل کی قیمتیں جو روزانہ کی بنیاد پہ کرتے ہیں یہ غلط کرتے ہیں، اور مارجن کو لے کے جناب ان کے درمیان اختلافات پیدا ہو۔ اب اس پہ پیٹرول پمپ کا ایک دھڑا جو ہے انہوں نے آج رات 12 بجے پیٹرول پمپ بند کرنے کا دھمکی دی تھی، اور ایک دھڑے نے صبح 6 بجے کی دھمکی دی ہوئی ہے۔ اچھا، جس وقت میں نے ولاگ ریکارڈ کر رہا ہوں ابھی کچھ دیر پہلے جو وزیر پیٹرولیم ہے علی پرویز، انہوں نے جناب پریس کانفرنس کی ہے پیٹرول پمپ مالکان کے 2 نمائندوں کے ساتھ کھڑے ہو کے کہ جناب یہ ہڑتال جو ہے ہم 14 روز کے لیے 2 ہفتوں کے لیے مؤخر کر رہے ہیں، اگر حکومت نے ہماری بات نہ مانی نا ہم نے یہ ہڑتال پھر سے کرتے ہیں۔ لیکن اب کیا ہو رہا ہے کہ بلیک میلنگ کی جائے گی، پھنسے گا کون؟ غریب آدمی نے پھنسنا ہے، نہ تو پیٹرول پمپ والے کو کوئی فرق پڑنا ہے، نہ تو حکومت کو کوئی فرق پڑنا ہے۔ فرق کسے پڑنا ہے؟ آپ کو، مجھے اور عام سادہ انسان غریب آدمی کو فرق پڑے گا، جس نے ڈیلی کی ڈیلی 200 500 1000 2000 5000 کا تیل ڈلوانا ہے، اس بندے بیچارے کا اس طرح کہہ لیں کہ ستیہ ناش ہو جائے گا۔ پیٹرول پمپ والوں نے منافع رکھے پیٹرول بیچنے، اور جناب جو حکومت ہے، حکومت نے اپنے منافع کو دیکھنا اور پیٹرول بیچنا، تو پھنس کون جائے گا؟ عام آدمی، غریب آدمی۔ اچھا جناب، یہ معاملہ پیٹرول پمپ ایسوسی ایشن والوں کا رہ گیا۔ تو اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور آج کی ڈیولپمنٹ ہے، وہ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ 5 اگست کو عمران خان صاحب کو 3 سال مکمل ہو جائیں گے جیل کے اندر۔ تو اس پہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ایک لاہ عمل دیا گیا، اور وہ لاہ عمل کیا ہے کہ جناب 5 اگست کو پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ پشاور کے اندر عمران خان اسٹیڈیم کے اندر اپنا سیاسی پاور شو کرے، اور وہاں پہ تحریک انصاف کی قیادت بھی سینئر موجود ہوگی، اور پھر اسی کے ساتھ ساتھ ملک گیر ریلیاں بھی نکالی جائیں گی، احتجاج بھی ریکارڈ کیے جائیں گے۔ اچھا جناب، ویسے یہ چیز سمجھ سے بالاتر ہے کہ یار آپ نے دیکھا ہوگا کہ عمران خان کی بہن علیمہ خان جو احتجاج کے لیے، اسٹریٹ موومنٹ کے لیے خیبر پختونخوا گئی، وہاں پہ انہوں نے مختلف شہروں کا وزٹ کیا، تو ان تصاویر ویڈیوز کو دیکھیں تو لاکھوں کا مجمع ہے۔ لیکن ابھی کل ہی منگل گزری ہے، اڈیالہ جیل کے باہر خان صاحب کی 3 بہنیں موجود تھے، تو میرا خیال میں کچھ سینکڑوں کے قریب افراد وہاں پہ موجود تھے، جبکہ جلسے کے اندر، احتجاج کے اندر یہ ہزاروں کی تعداد میں بندے اکٹھے کر دیتے۔
لیکن جیل کے بعد یہ بندے اکٹھے نہیں کر پاتے. اس کے پیچھے کی وجہ کیا ہے؟ اور پھر انہوں نے تو 5 اگست کو بہت بڑی ملک کی ہڑتال کرنی تھی، احتجاج کرنا تھا. اب وہ معاملہ کس قدر جائے گا؟ اب کیا ہوگا؟ ویسے یہ تحریک انصاف کی قیادت نے تحریک انصاف کے ورکرز کو، کارکنان کو میرے نزدیک ایک نیا لولی پاپ، ایک نیا چورن بیچا ہے. دیکھتے ہیں کہ تحریک انصاف کے کارکنان اس چورن کو کس حد تک کھانے میں کامیاب ہوتے ہیں اور قیادت کس حد تک اس چورن کو بیچنے میں کامیاب ہوتی ہے. یہ اپڈیٹس تھی جناب ہمارے آج کے اس ولاگ کی، جو میں نے آپ تک پہنچائی، آپ کے ساتھ شیئر کی. فی الوقت کے لیے اتنا ہی. اسی کے ساتھ آپ مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.